مطالبات جو ہیں وہ سب سے پہلے ری آرگنائزیشن ڈپارٹمنٹ میں ہونی چاہیے، ایس آر او 381 میں ترمیم ہونی چاہیے، ایس ایس آر وی کے ذریعے تعینات شدہ آئی ٹی آئی امپلائیز کو کیری آن پوزیشن کے لیے کریٹ پوسٹ کریٹ کیے جانے چاہیے، ویلفیئر فنڈ کو ترمیم ہونی چاہیے، ہیلتھ انشورنس اور ہارڈ شپ الاونس کے ذریعے ملازمین بجلی کو لایا جائے، جو ڈیلی ویجر 7 سال جنہوں نے مکمل کیے ہیں چاہے وہ پی ڈی سی میں ہیں یا پی ڈی ڈی میں ہیں ان کو ریگولر کیا جائے،